साल लगा है, वर्ल्ड कप जीत के आ रहा हूँ। 2018 के इलेक्शंस में हम पर एक सिलेक्टेड हुकूमत मसलत कर दी गई। वो सिलेक्टेड अब रिजेक्टेड हुक्मरान हो गया है। रिजेक्टेड एंड डिफेक्टेड दोनों का इत्तेहाद 0/0 है। इमरान खान के ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। वेलकम टू न्यूज़। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, 2018 इंतखाबात को 1 साल मुकम्मल हो गया है। आज के रोज़ पाकिस्तान में मुतवातिर तीसरे जमहूरी दौर का आगाज़ 1 साल कबल होने वाले इलेक्शन से तो हो गया था, लेकिन मुल्क की जमहूरी और सियासी रवायात में बलूगत आने की मंजिल लगता है अभी बहुत दूर है। आज अपोजिशन यौम स्याह बना रही है और हुकूमत यौम तशक्कुर, लेकिन मुल्क की मजमूई सियासी, माशी और माशरती सूरत हाल देखें तो यौम तफक्कुर मनाने का दिल चाहेगा। यौम तफक्कुर इसलिए कि पिछले 3 जमहूरी अदवार के बावजूद मुल्क में अदम इस्तेकाम, सियासी अदम बर्दाश्त और गैर यकीनी की कैफियत में इजाफा ही हुआ है, कमी नहीं आई। अपोजिशन जमातें अपने अपने मजबूत सियासी किलों में अवामी ताकत का मुजाहरा करके हुकूमती मैंडेट को धांधली ज़दा साबित करने की कोशिश के साथ साथ सिलेक्टेड होने के ताने मार रही हैं। अपोजिशन मुल्क के 4 सूबाई दारुल हुकूमतों में जलसे और रैलीज कर रही है। इससे सो कॉल्ड यौम स्याह से अपोजिशन हुकूमत पर इल्ज़ामात की जो स्याही फेंकना चाह रही थी, शदीद बारिश की वजह से कुछ शहरों में लगता है ये स्याही पानी में ही बह गई है। लेकिन फिर भी अपोजिशन के आज के एहतजाज से मुतल्लिक कुछ अहम सवालात हैं। सवाल ये है कि अपोजिशन ये एहतजाज अगर इकट्ठे होकर करती तो क्या उनकी आवाज़ में ज़्यादा वज़न ना पैदा होता? क्या मुख्तलिफ शहरों में जलसों की वजह मुख्तलिफ जमातों के मुख्तलिफ सियासी नज़रियात और मफादात हैं? और क्या यही वजह है कि अपोजिशन हुकूमत के ख़िलाफ़ 1 साल में कोई मुनज़्ज़म तहरीक नहीं खड़ी कर सकी? इसी वजह से हुकूमत आज के दिन को यौम तशक्कुर का नाम इसलिए दे रही है कि उन्होंने स्टेटस को पार्टियों का राज तोड़ा है, सालों इक़्तिदार में रहने वाले लीडरों के गिर्द एहतसाब का शिकंजा मजबूत किया है, ख़राब माशी सूरत हाल के पेश नज़र मुश्किल फ़ैसले किए हैं जिनसे माजी की हुकूमतें दामन बचाती रही हैं। खारजा महाज पर माजी की हुकूमतों से बेहतर अंदाज में पाकिस्तान का केस लड़ा है। हुकूमत और अपोजिशन अपने अपने बयानिए को मार्केट तो ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन अवाम के लिए ये सूरत हाल यौम तफक्कुर जैसी है। आज के रोज़ इसी मुल्क के 55 शहरी तूफ़ानी बारिश के सबब जहाँ बहक हो गए हैं, लेकिन क्या किसी ने उनका जिक्र भी किया है? क्योंकि सालों से यही तमाशा होता जा रहा है। इंतखाब होता है, धांधली का इल्ज़ाम, एहतजाज, तुम चोर हो, वो डाकू है, मुल्क नाजुक दौर में है, माशी मुश्किलात हैं, IMF कर्जा मिल गया है, वगैरह वगैरह। आखिर कब इस मुल्क में सियासी इक़दार का परवान चढ़ेगा जहां हारने वाला जीतने वाले को मुबारक देगा और जीतने वाला हारने वाले से सियासी इंतकाम नहीं लेगा और उसकी ज़बान बंदी नहीं करेगा? हमारे मुल्क में ये रवाज कब आएगा, इस पर आज सियासी डेवलपमेंट्स पर जो है वो बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं। मज़हर अब्बास साहब हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं। अवैस तौहीद साहब भी हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं और कुछ ही देर में हमारे दीगर पैनलिस्ट भी हमें जो है वो ज्वाइन करेंगे। तो मज़हर अब्बास साहब, अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, आज एक तरफ यौम तशक्कुर जो है वो मनाया जा रहा है, दूसरी तरफ यौम स्याह है। सर, आप अगर अपना आपका बड़ा एक इंडिपेंडेंट ओपिनियन होता है और अनबायस्ड आपका एक ओपिनियन होता है, किसकी ज़्यादा आपको वेटेज लग रही है? किसका बयानिया आज ज़्यादा बिक रहा है? इफ़ आई आस्क यू दैट। प्रोड्यूसर, क्या मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं? उनकी लाइन का कुछ इशू आ गया है। अवैस तौहीद साहब, सेम क्वेश्चन टू यू। यौम तशक्कुर, यौम स्याह, दोनों अपना अपना नैरेटिव जो है वो बेच रहे हैं। आपको किसका नैरेटिव जो है वो ज़्यादा सक्सेसफुल होता हुआ, बिकता हुआ या पजीराई जिसको मिल रही है वो नज़र आ रहा है? हमारे देखें, समझ से बालातर बात है कि आप कह रहे हैं कि मैंडेट चोरी हुआ है, ये पूरा जो निज़ाम है वो सिलेक्टेड है, तो उस पार्लियामेंट का हिस्सा तो नून लीग भी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है, ANP भी है और सारी जमातें भी हैं। मौलाना फजल रहमान साहब जो कई दिहाइयों के बाद इसमें इलेक्ट नहीं हुए, इस निज़ाम के अंदर इलेक्टोरल निज़ाम में, उनके साहबजादे मौजूद हैं नेशनल असम्बली में।
تو جب آپ اس نظام کا حصہ ہیں، یا تو آپ کہہ دیتے کہ جی 25 جولائی کو 2018 میں انتخابات کی چوری ہوئی وغیرہ وغیرہ، اور ہم جب سے پروٹیسٹ کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. تو جب آپ پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، جب آپ پارلیمانری سسٹم کا حصہ ہیں، تو پھر یہ والا منترا، ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی اپوزیشن کی آواز دبائی جا رہی ہے، معاشی مسائل ہیں، ہم جمہوری نظام کی ایک اثر نو تعمیر کرنا چاہ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. وہ تو ہے نہیں. تو ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ حکومت کا ایک ریئیکشنری ہمیشہ ایک موڈ رہا ہے. مجھے تو سمجھ سے باہر ہے کہ آپ جو ہے وہ اقتدار میں ہیں، آپ پہ اتنی بھاری ذمہ داری ہے. ابھی عمران خان صاحب اتنی زیادہ سفارتی محاذ پر امریکہ سے اپنی جھولی میں کامیابیاں سمیٹ کے لا رہے ہیں، واہ واہ ہوئی ہے. آپ نے کشمیر ایشو پہ جو ہے وہ بین الاقوامی طور پہ اجاگر ہو گیا. آپ مغربی سرحد پہ افغان طالبان کے ساتھ جو ہے وہ آپ کی جو ابھی تک کاوشیں ہیں اس کو سراہا گیا ہے. تو ایک آگے ایک پیچیدہ عمل باقی ہے، اور ایک پورا سفارتی جو کمپلیکسڈ اور کمپلیکیٹڈ جو مراحل ہیں وہ ابھی باقی ہیں. آپ نے آتے ہی یوم تشکر منانا شروع کر دیا. اب اندازہ لگائیے کہ یوم تشکر کس بات کا، یعنی کہ اگر 15 روپے کی روٹی مل رہی ہے، اور اگر ٹیکس لگ رہا ہے، اور اگر اتنے زیادہ مسائل ہیں، عوام کے مسائل ہیں، تو اس میں آپ یوم تشکر کیوں منا رہے ہیں؟ آپ کو تو یہ کہنا چاہیے کہ ہم نے سفارتی محاذ پہ یہ کامیابی حاصل کی ہے، داخلی محاذ پہ ہمیں یہ مسائل ہیں. آپ جس طرح آپ نے امریکہ میں جا کے سچ بولا ہے، یہاں پر آپ کے وزراء مشیران جو ہیں وہ بھی سچ بولیں عوام کے ساتھ، اور ذمہ داری قبول کریں. اور دوسری ماریا جو سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ کہ یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے، یہ معاشی عدم استحکام کے اندر ایک چنگاری کا کام ادا کرتا ہے. تو وہ آپ کو سنبھالنا ہے، کیونکہ اب خارجہ پالیسی جو ہے جب آپ سنبھالیں گے، اس کے ایک ابھی افغان طالبان ملیں گے آپ سے، پھر آپ انٹرا افغان جو ڈائلاگ ہے وہ شروع ہوگا. تو اتنے سارے جب سامنے چیلنجز ہیں، تو پھر آپ کو اندرونی طور پر میں سمجھتا ہوں استحکام چاہیے. ٹھیک ہے، نون لیگ پاکستان پیپلز پارٹی کا سمجھوتوں کا مسئلہ ہوگا. دوسرا ایک بڑا جو مجھے مسئلہ لگا ماریا وہ یہ کہ شبلی فراز صاحب کو اور جام کمال صاحب کو مولانا فضل الرحمان صاحب کے دروازے پہ دستک دینے کی کیا ضرورت تھی، جب آپ کے قائد جو ہیں وہ انہیں مولانا ڈیزل کہتے رہے ہیں. ابھی بھی واشنگٹن میں انہیں ڈیزل کا خطاب دیا ہے. ایک ذاتی پرخاش ہے JUI اور PTI میں. تو آج پھر مولانا نے، ظاہر بات ہے کہ ان کو تو یہ سیاسی ایک پوائنٹ اسکورنگ کا موقع مل گیا. انہوں نے کہا کہ میں 3 لفظ نہیں دوں گا NRO، جو نہ سینٹ کے چیئرمین کے معاملے پہ، نہ عمران خان صاحب کو. تو زبردستی جو یہ PTI کے لوگ پہنچے، تو سینٹ کے مسئلہ بھی جمہوری انداز سے حل ہو سکتا ہے. اپوزیشن کی میجورٹی ہے، آپ ان کو دے دیں. آپ اپنا کیوں سیاسی طور پہ اپنے اوپر داغ لگوانا چاہ رہے ہیں؟ جیتیں گے جب آپ کا مسئلہ ہارس ٹریڈنگ کا آپ پہ الزام لگے گا، ہاریں گے تو آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے یار اپوزیشن کی ہم میجورٹی تھی، ہم نے جمہوری انداز میں ان کو یہ بالکل ٹھیک ہے. پوائنٹ آ گیا ویسا. میں ذرا مزہ صاحب دونوں طرف سے مسائل ہیں، دونوں طرف سے مسائل بالکل ہیں. مزہ صاحب اویس صاحب کی بات، اور جو ہم نے جس طرح ہم نے ابتدائی میں بھی جو ہے ذکر کیا، یوم سیاہ اگر اپوزیشن منا رہی ہے تو حکومت کا حصہ بھی ہے، خاص طور پہ اگر تمام پارٹیز کو دیکھا جائے، اور بالخصوص اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھا جائے تو ان کا تو ایک پورے صوبے میں جو ہے وہ حکومت موجود ہے. دوسری طرف حکومت جو ہے وہ یوم تشکر پتہ نہیں کس چیز کا منا رہی ہے. تو ہم تو کہہ رہے ہیں یوم تفکر جو ہے وہ منانے کا وقت ہے، کیونکہ عوام کے لیے تو فکر ہی فکر یہاں پہ نظر آ رہی ہے. یور اسٹانس آن دس؟ دیکھیے، پہلی چیز یہ کہ اگر 1 سال کا جائزہ لیں تو میرا خیال ہے ملا جلا رد عمل ہے. ٹھیک ہے، ہر پارٹی کا اپنا حق ہے. ظاہر ہے حکومتی جماعت یوم تشکر ہی بنائے گی اور اپوزیشن یوم سیاہ ہی بنائے گی، لیکن دونوں کو اپنا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے، جائزہ لینے کی ضرورت ہے. PTI کی گورنمنٹ جب آئی تھی تو اس نے آنے سے پہلے جو وعدے کیے تھے، ان وعدوں میں جتنی زیادہ امیدیں دلائی تھیں، اس کے مقابلے میں جو میرا خیال ہے وہ ان امیدوں کے حوالے سے لوگ پریشان ہیں کہ انہوں نے جو امیدیں دلائی تھیں وہ پوری نہیں ہو سکی. دوسری بات یہ کہ ان کی خارجہ پالیسی نسبتاً بہتر رہی ہے. اوور آل اگر ہم پورے سال کا جائزہ لیں کہ تو خارجہ پالیسی میں انہیں کامیابیاں ملی ہیں. معاشی پالیسی میں خود ہی PTI کی اپنی گورنمنٹ کی جو پوری ایک ٹیم گئی، ایک ٹیم نے 4 مہینے کام کیا، اس کے بعد دوسری ٹیم آ گئی، تو اس سے بذات خود نظر آتا ہے
کہ معاشی معاملات میں انہیں کافی ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑا. وہ ڈالر کنٹرول نہیں کر پائے, وہ مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر پائے, وہ مہنگائی میں مختلف دواؤں کی قیمتوں کو کنٹرول نہیں کر پائے. تو عوام کے لیے تو اس سال میں انہیں اگر وہ جس طرح بھی اویس کہہ رہے تھے, تو کیا آپ مہنگائی جو آپ نے کی ہے اس کا یوم تشکر منا رہے ہیں؟ تو سب سے بہتر یہ تھا کہ اگر وہ یوم تجدید عہد بناتے, کہ انہوں نے جو لوگوں سے تجدید کی تھی, اس کا وعدہ کیا تھا, اس کی وہ کرتے اور اس میں ایک چیز سامنے لاتے کہ جی ہم نے یہ وعدے کیے تھے, یہ وعدے پورے کیے, یہ وعدے نہیں کر سکے, تو زیادہ تھا. دوسری اپوزیشن, دیکھیے اپوزیشن کو دو طرح سے اگر وہ یوم سیاہ بنا رہے ہیں تو انہیں دو طریقے سامنے. پہلی چیز یہ کہ 2018 کے الیکشن ہوئے تو کیا وہ ان الیکشن کا یوم سیاہ منا رہے ہیں؟ الیکشن میں پی ٹی آئی کی کامیابی جو ہے, جو بھی ان کو نشستیں ملی, جو بھی کامیابی ملی, وہ پی ٹی آئی کی مجھے نہیں لگتا کہ وہ ان نیچرل وکٹری تھی پی ٹی آئی کی, وہ مجھے لگتا ہے وہ نیچرل وکٹری تھی. جو پرابلم آئی پی ٹی آئی کو وہ گورنمنٹ کی فارمیشن میں آئی, اور وہاں ان کی نظر آتا ہے کہ ان کی مدد کی گئی, مختلف طریقے سے مدد کی گئی. ان کی جنوبی پنجاب محاذ کے تھرو مدد کی گئی, ان کی ایم کیو ایم کے تھرو مدد کروائی گئی, ان کی بلوچستان میں جو الیکشن سے پہلے کرائسس کھڑا ہوا اور اس کے بعد وہاں مسلم لیگ نون فارغ ہو گئی, ورنہ بلوچستان کی صورتحال بڑی مختلف ہوتی ہے آج, اور نون لیگ زیادہ کمفرٹیبل پوزیشن میں ہوتی. نون لیگ کا تمام تر کوششوں کے باوجود نون لیگ ابھی تک انٹیکٹ ہے, اور غالباً اس کا ووٹ بینک بھی بائی اینڈ لارج انٹیکٹ نظر آتا ہے. آگے چل کے کیا ہوگا یہ ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن ابھی تک کی صورتحال تو یہی ہے. تو میرا خیال ہے اپوزیشن کو بھی اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پی ٹی آئی کو 2013 کے بعد سے اتنا عروج ملا. یہ کہنا صرف کافی نہیں ہے کہ جی فلاں سلیکٹڈ ہے یا فلاں الیکٹڈ ہے, لیکن یہ دیکھنا ضروری ہے کہ عمران خان کو بہرحال ایک عمران خان ایک نیا ووٹ بینک لے کر آئے, ایک نئے ووٹر کو انہوں نے جو ہے انٹروڈیوس کرایا. جو لوگ کبھی ووٹ نہیں دیتے تھے وہ آج پالیٹکس میں دلچسپی لے رہے ہیں. تو یہ عمران خان کا کریڈٹ, اس کا کریڈٹ عمران خان کو جانا چاہیے. جہاں ان کی ناکامیاں ہیں وہ بہت واضح ناکامیاں ہیں, اس میں نظر آ رہا ہے کہ ڈائریکشن وہ ابھی تک پراپر نہیں سیٹ کر پائے. انہوں نے ایک سیاسی تناؤ بڑھایا, نیب سیاست زدہ نظر آ رہی ہے. جہاں اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کی بات کی جاتی ہے, وہاں ساتھ میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پہلے جو 30-40 سال پرانے مقدمات ہیں پہلے ان سے نمٹ لے. تو پھر اتنے سارے نیب چیئرمین کیا کرتے رہے, ان کو بلا کے آپ پوچھیں. میرا خیال ہے ایک ملا جلا سی صورتحال رہی ہے. اچھا, اگر میں ڈاکٹر صاحبہ کی طرف جاؤں, ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے کہ آپ کیا سمجھتی ہیں, مزہ صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ مزہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اپنا جائزہ لینا چاہیے تھا, اسیسمنٹ کرنی چاہیے تھی, اپنا جو مینیفیسٹو, اپنے سیٹ کردہ جو بینچ مارکس تھے اس پہ کس حد تک آپ کا خیال ہے کہ پی ٹی آئی ہیز ریمینڈ سکسیسفل؟ ایک سال کا اگر ہم جائزہ لیں. ہیلو, جی ڈاکٹر صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. ہماری میں نے مظہر کی بھی بات سنی اور اویس کی بھی بات سنی. میرے خیال ہے آبجیکٹیو انالیسز ہے دونوں کا, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مجھے تو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب, اور وجہ کہا گیا کہ کسی حد تک کچھ فورسز تھیں جنہوں نے ان کو سپورٹ کیا اور شاید اب بھی سپورٹ کر رہی ہیں, اور اب تو ہم اس کے اور بھی بہت ساری باتیں سن رہے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اہم بات یہ ہے کہ عمران خان کو یہ عروج حاصل کیوں ہوا, اور یہ عروج اس لیے حاصل ہوا کہ جو آپ کی دو مین پولیٹیکل پارٹیز تھیں ان کے ٹاپ لیڈرشپ کے فیلیئرز, پارٹی کے فیلیئرز نہیں, ٹاپ لیڈرشپ کے فیلیئرز اتنے گلیئرنگ ہو گئے کہ سمجھے کہ ان سم ویز عوام جو تھی وہ ایک تھرڈ انٹیسٹڈ لیڈر کو سپورٹ کرنے کو تیار ہو گئی. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی میں آج بھی اور پی ایم ایل این میں آج بھی بڑا زبردست سلیکٹس پولیٹیکل وزڈم ہے, اور وہ پولیٹیکل وزڈم نہ صرف یہ کہ سرفس میں ہو پا رہا, بلکہ ان سم ویز مجھے لگتا ہے کہ متنفر بھی ہے, کسی حد تک خاموش بھی ہے, اور مارشلائز بھی ہے. تو ان پارٹیز کو کسی نے باہر سے نہیں مارا. میرے خیال ہے ان پارٹیز کو تو اندر سے یہ جو ہائی جیک ہوئی, یہ جو فیملی پالیٹکس کی نظر ہوئی, اس نے اس کو ذمہ دار بنایا. جہاں تک عمران خان صاحب کا سوال ہے, دیکھیے بہت واضح سی بات ہے, جو لیک آف ایکسپیرئنس ہے اٹ از ریٹن آل اوور اٹ. ایون جو ہم امریکہ کے دورے کو انتہا سے زیادہ کامیاب کہہ رہے ہیں, اس میں بھی چند ایک باتیں ایسی ہوئی
जो शायद इमरान खान साहब ने नहीं कहनी चाहिए। उनका जो जलसा हुआ वाशिंगटन में उसको बहुत पजीराई हासिल हुई और वो हिस्ट्री मेकिंग इवेंट बन गया और मेरे ख्याल है सारा साल कोट होगा और उसको मैच करना भी बहुत मुश्किल है। लेकिन मेरा ख्याल है कि उनका टोन और टेनर मुख्तलिफ एब्सोल्युटली और उसकी वजह से उन्होंने अननेसेसरी समझे क्रिटिसिज्म फेस किया। और दूसरी एक बात मुझे लगती है कि जो यौम तशक्कुर का तो कोई मतलब आप मुझे ये बताइए कि द काइंड ऑफ चैलेंजेस दैट वी फेस टुडे कौन सा यौम तशक्कुर है? लोग सर पीट रहे हैं, आप यौम तशक्कुर बना रहे हैं। एक आपको समझिए ब्रीदिंग स्पेस मिली है फॉरेन पॉलिसी फ्रंट पे जो अभी मुझे और आपको नहीं पता कि वो किस तरह अनफोल्ड हो। ठीक है, मतलब ये अफगानिस्तान के हवाले से जो आपकी अमेरिका में पजीराई है ये अमेरिकन फेलियर है जिसका एक बार फिर मलबा वो आपके सर डाल सकते हैं जो उन्होंने माजी में भी डाला। और तो मेरा ख्याल है जो इमरान खान साहब का जबरदस्त या सबसे बड़ा मैं समझती हूँ पीटीआई का फेलियर है वो ये है कि उनको ट्रेजरी बेंचेस पे ना बैठना आता है, ना वहाँ पे बात करनी आती है, ना वहाँ बिहेव करना आता है। और वो जो पोलराइजेशन है, जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है तो मुल्क में, मुझे लगता है उसको एड्रेस करने के लिए कोई अटेम्प्ट ही नहीं है। वो ये लेकिन हुमा साहब कता कलामी की माफ़ी, अगर ये जारी रहेगा तो आप बिल्कुल ठीक कह रही है, पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, बट दैट पॉलिटिकल पोलराइजेशन अगेन समझा ये जा रहा था कि तमाम अपोजिशन पार्टीज जो हैं वो इकट्ठी हैं तो एक टफ टाइम जो है वो दे सकते हैं। लेकिन आपने भी कुछ देर पहले कहा कि अंदर से हाईजैक हुई हुई हैं पार्टीज, आपस में तो जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी तो आपस में एज सच रिफ्ट नज़र आ ही रही है। लेकिन जो ये इंटरनल हाईजैकिंग है, मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, कल भी हमने देखा मरियम साहिबा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें मियां शहबाज शरीफ साहब मौजूद नहीं थे। इसी तरह कल रहमान मलिक साहब ने एक बात की जिसको आज खुर्शीद शाह साहब ने कहा जी उनको सीरियसली नहीं लेते। ये किस हद तक जो है रिस्पॉन्सिबल है इमरान खान साहब को एक टफ टाइम ऑपोजिशन की तरफ से ना मिलने का जो एक जरिया बन रहा है? देखिए मैं तो हमेशा कहती हूँ कि इमरान खान साहब इन तमाम जो आपने चीजें की इन चीजों की तरफ इशारा किया, इमरान खान राइज टू पावर इज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ दिस। ये क्योंकि ये जमातें जो हैं ये ना तो अपने अंदर जमहूरी रवैये रवा रख सकी, ना अपने पॉलिटिकल विजडम को हार्नेस कर सकी, ना ऑल्टरनेटिव कुछ दे सकी। और फिर ये कि जी इतने अरसे से ये इसलिए चलती थी कि ये रोना रोती थी कि जी हमारी डेमोक्रेसी को आप चलने नहीं देते, हमें पूरा वक्त नहीं मिलता। अब लोग इससे पलट के पूछते हैं कि भाई 10 साल हो गए और तुम किस हाल में मुल्क को छोड़ के गए। जब मुझे भी बारहा कहा जाता है कि जी इतना कर्जा ले लिया इमरान खान साहब ने, तो मैं कहती हूँ कि भाई ये कर्जा उसने ले लिया, लेकिन मुझे ये बताओ कि इसमें से कितना कर्जा डेट सर्विसिंग में गया है जो डेट आप लेके गए थे। तो सो मेनी थिंग्स जिसका ऑपोजिशन के पास जवाब नहीं है। तो शुरू करते हैं बात इमरान साहब की बुराई से और फिर तान टूटती है आके मईशत पर, क्योंकि वहाँ उन्हें लगता है कि वो सॉफ्ट वैली है। राइट, मैं ज़रा अवैस साहब की तरफ भी जाती हूँ। अवैस साहब इसी पॉइंट को कैरी करूँगी जो हुमा साहिबा ने बात की है कि इमरान खान राइज टू पावर इज़ अ बाय प्रोडक्ट जो इन जमातों के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं जिनकी निशानदेही अभी हम कर चुके हैं। क्या आप समझते हैं किस हद तक ये फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है इमरान खान साहब की जो अभी तक उनका उस तरह टफ टाइम नहीं दे पा रही अपोजिशन उनको? देखिए इमरान खान साहब गैर रिवायती सियासतदान हैं। इमरान खान साहब किसी सियासी ख़ानदान या जो सियासी जो ख़ानदानी मौरूसी वतन हैं वहाँ से उनका सियासी जन्म नहीं हुआ। इमरान खान साहब जब से कैरी पैकर की 1970 की दिहाई में ज्वाइन किया था, जब से वो कैमरे की जद में हैं, रेडार पे हैं और जब से ही मकबूल तरीन हैं और वो पाकिस्तान के नौजवानों के हीरो रहे हैं कई नस्लों के अंदर में। अब अपोजिशन का मसला ये है कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कि ये कदर करने से कासिर हैं और इस हकीकत को मानने से इनकार कर रहे हैं कि जो इमरान खान साहब को 2018 के अंदर 1 करोड़ 60 लाख 1 करोड़ 70 लाख वोट मिला है वो पूरी नई नस्ल का है, नई पौध का है, ख़वातीन का है। बड़ी तादाद में जिन लोगों ने रिवायती सियासत से मुतनफ़िर हुए थे उन्होंने इमरान खान साहब पे अपना भरोसा डाला है, एतमाद जो है उन पे करने की कोशिश की है, उससे समझने से कासिर है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब के जो मुशीरान हैं और ये जो पूरी नई पौध है एक सियासी
وہ عمران خان صاحب کی طرح غیر روایتی بننا چاہتے ہیں، لیکن ان کا وہ پاس ریکارڈ نہیں ہے جو عمران خان صاحب کا ایک ہیرو والا ایک کئی دہائیوں پر محیط ریکارڈ ہے۔ 1971 کے اندر انہوں نے ٹیسٹ ڈیبیو کی تھی، 1975 میں پہلا ورلڈ کپ کھیلا تھا، آکسفورڈ کے گریجویٹ ہے، پوری دنیا کے اندر مانے جاتے رہے ہیں وہ۔ اب یہ سارے لوگ جو نون لیگ کو ووٹ ملا ہے 1.28 کروڑ اور جو پیپلز پارٹی کو 70-80 لاکھ 7-8 ملین پڑا ہے، تو یہ ملا کے 20-21 ملین ووٹ ہے، اس کو بلڈوز کرتے رہتے ہیں اور وہ کہتے رہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر سارے لٹیرے ہیں، سارے چور ہیں، سارے ڈاکو ہیں۔ تو اگر آپ یہ منترا جاری رکھیں گے تو یہ 2011 میں تو صحیح تھا، 2013 میں تو صحیح تھا، 2013 میں آپ کو ایک بڑی لہر نے ووٹ دیا، پھر 2018 میں آپ اقتدار میں آ گئے، تو آپ اس کی قدر کیجئے۔ اس پارلیمان پر اگر آپ کا اعتماد نہیں ہے، ایمان نہیں ہے، اگر اعتقاد نہیں ہے تو پھر کہاں سے ہوگا؟ اب ایسا قطع کلامی کی معافی، ایک چیز بھی یہ بھی سمجھا دیجئے، آج جیسے پیپلز پارٹی سندھ کے اندر جو ہے وہ جلسے کر رہی ہے اور اسی طرح ووٹ کو عزت دو والی باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں اور جو یہ سارے یوم سیاہ منایا جا رہا ہے، تو کچھ سینس، وہی آپ والی بات، کوئی سینس نہیں لگتی، بیکاز وہاں تو ان کی اپنی حکومت ہے، تو کیا اپنے خلاف اپنے مینڈیٹ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ بھی جعلی ہے، اس کے خلاف یوم سیاہ ہو رہا ہے؟ دیکھیے جو وہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں، مظہر تو جلسے میں بھی گئے تھے، جو ہمیں اطلاعات ہیں، جو لگ رہا ہے سین سے، جو ہم نے جھلکیاں دیکھی ہیں، وہ اس میں یہ ہے کہ مدارس کے لوگ بہت زیادہ ہیں اور جے یو آئی مولانا فضل الرحمان صاحب جن کو ایک ذاتی پرخاش ہے تحریک انصاف سے، عمران خان صاحب سے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی وجہ سے وہ شکست خوردہ رہے ہیں 2018 کے انتخابات میں۔ انہوں نے مدارس، آپ دیکھیں نا، مدارس 4000 کے قریب تو مدارس ہے کراچی کے اندر، اور ہر مدرسے کے اندر اگر 300 بھی طالب علم ہیں تو آپ اندازہ لگا لیجئے کتنے لوگ موبیلائز کر سکتے ہیں۔ ہمیں وہی پشاور میں نظر آیا، ہمیں وہی دوسری جگہوں پہ نظر آیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ پاکستان پیپلز پارٹی ابھی تک موبیلائز نہیں کر سکی اپنے ورکرز کو، اور میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے اب جو سارے اسٹیکس ہیں وہ ان کے قائدین کی گرفتاریوں سے جڑے ہوئے ہیں، ان کی پارٹی کی مستقبل کی سیاست سے جڑے ہوئے ہیں۔ اسی وجہ سے صادق سنجرانی صاحب کی جو انہوں نے ماضی کے اندر غلطی کی تھی کہ سمجھ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے بہت کوئی سمجھوتے ہو جائیں گے، تو انہوں نے اب وہ اس کو انڈو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے وہ اب ان کے اشارے کنائے پنڈی کی طرف ہیں۔ دے آر بیسکلی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف۔ دوسری طرف نون لیگ کا وہ کہتے کہ ہمارا تو سب کچھ کھو گیا، تو وہ بھی پنڈی کی طرف ان کے اشارے ہیں۔ خود مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کا جو بہت کچھ کھویا تھا 2018 کے انتخابات میں، اب وہ ری الائنمنٹ کی طرف ہیں۔ 16 ایم پی ایس کی سیٹ ہیں جو ٹرائبل بیلٹ کے اندر، فارمر ٹرائبل بیلٹ کے اندر ہوئی ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی ایم جہاں پہ پی ٹی ایم کو مارجنلائز کر سکتے ہیں، اپنا ہوا اس کے سامنے کھڑا کر سکتے ہیں اور پھر سے اپنی سکڑی ہوئی سمٹی ہوئی سیاست کو یکجا کر سکتے ہیں۔ تو تینوں جماعتیں جو بڑی جماعتیں ہیں، جو بڑا کمپوننٹ ہے اپوزیشن کا، وہ اس وجہ سے بھی اکٹھے ہیں کہ ان کے اپنے اسٹیکس بہت ہائی ہیں۔ دوسری طرف تحریک انصاف اگر اس سیاسی جو اپوزیشن اتحاد ہے یا جو بھی سمجھ لیں سمجھوتوں کا اتحاد ہے، اگر اس کو ماننے سے یکسر طور پہ انکار کرے گی تو مستقبل کے اندر جب سینٹ کے چیئرمین بدلیں گے تو اس کا مطلب ہے کنٹرول، ایجنڈا کنٹرول ہوگا اپوزیشن کے ہاتھوں، پھر ان کی کوئی بھی قانون سازی نہیں ہو سکی، تو پھر کیسے بنیادی اصلاحات ہوگی، ہاؤس کیسے چلے گا، ملک کیسے جو ہے وہ چلے گا۔ اب ایسا قطع کلامی کی معافی، مجھے بریک کی طرف جو ہے وہ جانا ہے۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مظہر صاحب سے بھی اسی تناظر میں جو ہے وہ گفتگو جو ہے وہ کنٹینیو رکھیں گے۔ we'll be right back. ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ مظہر صاحب کی جانب جاؤں گی۔ مظہر صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے جس میں حکومت کو اگر دیکھیں تو حکومت کوئی موقع نہیں جانے دے رہی، اداروں کو بھی اب تو عمران خان صاحب نے خود جو ہے وہ اعتراف کر لیا ہے کہ اداروں کو استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے اپوزیشن کے خلاف، اپوزیشن جو ہے وہ اور جس طرح ڈس انفرینچائز ہو رہی ہے، سیاسی انتشار بڑھتا جا رہا ہے، آنے والے دنوں میں آپ کیا دیکھتے ہیں سر؟ دیکھیے، عمران خان اپنا جو کرکٹنگ ایکسپیرینس ہے اس کو یوز کر رہے ہیں پالیٹکس میں، یعنی وہ سیٹلڈ ہونے ہی نہیں دے رہے اپوزیشن کو، چاہے وہ مقدمات کی صورت میں ہو، نیب کے مقدمات کی صورت میں ہو، ایف آئی اے کی انکوائری کی صورت میں ہو، منی لانڈرنگ ہو،
तो वो अपोजिशन को सेटल नहीं होने दे रहे, और अपोजिशन में भी जाहिर है पीपल्स पार्टी को वो अलग तरीके से डील कर रहे हैं और PMLN को अलग कर रहे हैं। PMLN उनके लिए ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि पंजाब में PTI सेटल्ड नहीं है। पंजाब में PMLN का अभी तक वोट बैंक इंटैक्ट नजर आता है। पंजाब में अभी तक PMLN के अंदर ओवरऑल भी PMLN के अंदर कोई बड़े क्रैक्स नहीं नजर आए। वो ठीक है, हम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के बयानियों को डिस्कस करते रहे, लेकिन जो नवाज शरीफ का वोट बैंक है, नवाज शरीफ के साथ जो लोग खड़े हैं वो खड़े हुए हैं उसी तरीके से। तो वो PTI के लिए, इसीलिए हम PTI के लिए बड़ी प्रॉब्लम है। इसीलिए हम देखते हैं कि मीडिया का भी जो दबाव है, मीडिया पर भी जो दबाव है, वो बिलावल भुट्टो के हवाले से नहीं आता, वो किसी और लीडर के हवाले, अपोजिशन लीडर के हवाले से नहीं आता। हत्ता कि मौलाना फजल रहमान की तकरीर सुना लें, वो जो प्रेशर आता है वो मरियम नवाज जब बोल रही होती है, जब आता है, तो ये चीज़ वाजे करती है कि जो PTI की गवर्नमेंट को जो प्रॉब्लम लाहक है वो ये कि हाउ टू कंट्रोल एंड हाउ टू टैकल मरियम नवाज। ये अब उसमें मुख्तलिफ चीज़ें आ रही हैं। आप सोशल मीडिया पे देखें कि जी वो अक्यूज हैं, कन्विक्ट हैं, उनकी कवरेज नहीं होनी चाहिए, सब कुछ है, लेकिन फोकस जो है वो PTI की गवर्नमेंट का मरियम नवाज नजर आती हैं कि अगर मरियम नवाज इसी तरह आगे रहीं तो प्रॉब्लम PTI को लोकल बॉडी। मैं सब कथा कलामी की माफ़ी चाहूँगी। ये अब एक सवाल ये भी बनता है कि मरियम नवाज जिस वक्त रैलीज करती थी, 2017 से स्टार्ट हुई, वोट को इज्जत दो 2018 में, और उस वक्त अपनी हुकूमत भी थी, उसी तरह जो है वो लोग भी बाहर निकलते थे, पजीराई भी मिलती थी, मीडिया कवरेज भी मिलती थी। अगर तब जिस तरह भी आप ये बात कर रहे हैं कि खान साहब का मैंडेट जेन्युइन है, अगर उस वक्त कोई फ़र्क नहीं पड़ सका तो अब कितना इशू जो है मरियम नवाज क्रिएट कर सकती हैं? न्यूसेंस फैक्टर हो सकता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। देखिए होता क्या है, होता ये है कि जब आपकी गवर्नमेंट जो है वो चंद वोटों पे खड़ी हुई हो तो, और अपोजिशन जब कहीं कोई प्रेशर बनाती है तो उसका फ़ायदा आपके अलाइज उठाते हैं। ठीक है, चाहे वो PMLQ की सूरत में हो, MQM की सूरत में हो, दूसरे बलोच फैक्टर हो, वो लोग, उनको फायदा होता है और इसकी वजह से इमरान खान दबाव में नजर आते हैं। अपोजिशन का मसला ये है कि अपोजिशन इस एक साल में एक मुखालिफ बयानिया बनाने में नाकाम रही है। उसके मुकाबले में इमरान खान ने अपना एक स्ट्रॉन्ग बयानिया जो वो लेके चल रहे हैं उसको अमली शक्ल दे दी है, चाहे आप उससे एग्री करें या डिसएग्री करें। उन्होंने कहा था नवाज शरीफ को जेल डलवाऊंगा, नवाज शरीफ जेल में चले गए, वो तो पहले ही चले गए थे। उन्होंने कहा जरदारी को जेल डलवाऊंगा, जरदारी को जेल डलवा दिया। उन्होंने जिन लोगों की तरफ उन्होंने कहा था कि इन दो पार्टियों के लोग, तो वो जिस तरीके से भी कर रहे हैं, लेकिन वो अपने सपोर्टर और अपने वोटर को अट्रैक्ट कर रहे हैं, जबकि ऑपोजिशन ये नहीं कर पा रही। सर क्या वजह है? गैर फितरी अलायंस है, इस वजह से नहीं हो पा रहा, आपस में मफादात टकरा रहे हैं, क्या वजह है कि वो एक वो यूनिफाइड? उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो बहुत जल्दी उन्होंने तहरीक लॉन्च कर दी। इतनी जल्दी तहरीकें नहीं चला करती, ना बना करती हैं। इसमें अभी आप एक बड़ा गैप आ जाएगा, ईद आ जाएगी, फिर मुहर्रम आ जाएंगे, फिर अक्टूबर नवंबर तक जाके, तो बहुत जल्दी। इमरान खान ने भी जब इलेक्शन धांधली के खिलाफ 2013 में जलसे किए थे तो वो उसने पिक नहीं किया था, वो हुआ 2014 के बाद। मारिया मजहर नवंबर पे रुक गए। मैंने कहा मारिया मजहर जो है वो अक्टूबर नवंबर पे रुक गए, इसलिए कि हमें पता नहीं नवंबर में किसकी एक्सटेंशन हो। चलो उन्होंने बोल दिया। मैं जरा डॉक्टर साहिबा की तरफ जाऊँ। डॉक्टर साहिबा, पहले ही इमरान खान साहब जो हैं वो ये कह रहे थे जी मैं इनको, पहला मरला जो है वो इनकी गिरफ्तारियां होंगी, दूसरा मरला जो है वो पैसे वापस आएंगे, और मेरा ख्याल है जब से अमेरिका का दौरा हुआ है तो वहाँ से जिस किस्म की पजीराई मिली है, कॉन्फिडेंस ज़्यादा बढ़ता हुआ इमरान खान साहब का नज़र आ रहा है। आपको क्या नज़र आता है कि क्या ये पैसे वापस आ सकेंगे या क्या स्ट्रैटेजी आगे नज़र आ रही है? पॉलिटिकल क्राइसिस और ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है आपको? देखो बीबी, पैसे अगर अमेरिका से आ गए और अगर फिर पैसे ना भी वापस आए तो इमरान खान साहब की हुकूमत को ज़बरदस्त तक़वियत मिल जाएगी। और इस दौरे में इमरान खान साहब सामने थे, द शो मैन, और उन्होंने ज़बरदस्त काम किया। लेकिन मेरा ख्याल है कि जो अहम मीटिंग हुई वो पेंटागन और सेंटकॉम में हुई, क्योंकि फैसला ये होना है कि इस वक्त ये सवार हुआ है रिश्ता अमेरिका के साथ, इसकी कॉस्ट क्या है। इंटरनेशनल रिलेशंस में बगैर कीमत के ना तो कुछ मिलता है, और बिलखुसूस अमेरिका नो फ्री लंचेस, There are no free lunches जी। तो as much as we appreciate
کہ عمران خان صاحب put up a great show. I still think کہ ابھی ہمیں پتہ چلے گا کہ اس کا نتیجہ کیا ہے، اور اگر ہم میں سے کوئی بھی یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کی سیاسی امپلیکیشن نہیں ہوں گی تو میرے خیال ہے کہ وہ خام خیالی ہے. اور اس کی سب سے بڑی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کی معیشت کو تقویت مل جاتی ہے تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی نہیں ہلا سکتا. اور نومبر کی بھی ایکسٹینشن مجھے تو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس کے بہت واضح اشارے مل رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس وقت جو یہ میٹنگ ہوئی اس میں باجوہ صاحب تھے، اور اگر انہی کو آگے جا کے ڈیلیور کرنا ہے تو ان کی کنٹینیوٹی کے لیے شاید باہر سے بھی پریشر ہوگا. میں سمجھتی ہوں عمران خان صاحب کا چیلنج نہ بی بی ہیں نہ مولانا صاحب ہیں. عمران خان صاحب کا چیلنج صرف معیشت ہے. اگر وہ معیشت کو ٹرن اراؤنڈ کر دیتے ہیں کسی بھی طرح، یا اسسٹنس ان کے شہباز شریف کے احساس سے بھیج کے آتی ہے، یا پھر امریکہ سے کسی قسم کی بیک ڈور اسسٹنس آتی ہے، یا تھرو پراپر چینلز بھی آتی ہے. ہم سب کو پتہ ہے کہ ان کا کس قسم کا رسوخ ہے ان اداروں سے، جن اداروں کی مدد پر ہم چلتے ہیں. تو مجھے جو خوف ہے وہ یہ ہے کہ پھر خوف بھی نہیں، مطلب مجھے یہ لمحہ فکریہ ہے جو شاید ہم سب لوگ چاہیے. بالکل میں پرسپیکٹو دیکھتے ہیں، رائٹ، ون پارٹی سسٹم کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور ایسا ہوتا ہے تو کیا اردوغان بھی جمہوریت کے تحت آئے تھے؟ میں ذرا لے لیتی ہوں اویس صاحب کا اس پہ پوائنٹ آف ویو. اویس صاحب، ایک تو جو ہما صاحب بات کر رہی ہیں لمحہ فکریہ ہے، دوسرا آف کورس نو فری لنچز. اب اگر ہمیں، کیونکہ جس قسم کے ہمارے یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے وائٹ کالر کرائم ٹریک کرنا بہت مشکل ہے، اس پہ قابو پانا یا پیسے واپس لانا، ہم دیکھ رہے ہیں بہت مختلف ممالک کی مثالیں شامل ہیں، تو بہت مشکل ہے کہ پیسہ واپس آئے. تو معذرت کے ساتھ وہ تو ہوتا ہوا شاید اس طرح نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر امریکہ سے امداد آ جاتی ہے تو اس کے ساتھ سٹرنگز تو اٹیچ ہوں گی. وہ کیا سٹرنگز ہوں گی، کتنا ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے؟ یور ٹیک آن دس. ہمارے دیکھیے وی ہیونٹ ہیڈ اینی فری لنچز ان دا پاسٹ ایز ویل، چاہے وہ ضیاء کے زمانے کے ہو، چاہے وہ مشرف صاحب کے زمانے کا ہو، اور وی ہیو آلسو پیڈ اے ہیوی پرائز فار دیٹ ایز ویل. تو ماریا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیے سب سے بڑی بات جو خارجہ پالیسی پہ، خارجہ محاذ پر جو ہمیں کامیابیاں ہوئی ہیں اس میں ایک بڑا مثبت پہلو ہے. بہت سارے لوگ اس کو ڈیفرنٹ طریقے سے سوچتے ہوں گے، لیکن جو میری ناقص رائے میں کہ یہ پہلی دفعہ ہے کہ سیاسی اور ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ ایک پیج پر ہے، چاہے وہ وزاوی انڈیا ہو ایسٹرن بارڈر پہ، چاہے وہ ویسٹرن بارڈر وزاوی افغانستان کا مسئلہ ہو. اور جب یہی پیغام لے کے گئے ہیں تو بیک گراؤنڈ کے اندر دیکھیے ٹریڈیشنلی 3 ڈورز ہمیشہ کھلے رہے ہیں امریکہ کے ساتھ. ایک CIA اور ISI کے مابین، ایک GHQ پینٹاگون کے درمیان، اور تیسرا جو ہے وہ اسلام آباد اور وائٹ ہاؤس کے درمیان. تو اس دفعہ وہ جو سارے جو ڈورز تھے اس کو ایکسپلور کیا گیا، اس کو ایکسپلوئٹ کیا گیا، اور جنرل باجوہ صاحب کی بہت ہی معنی خیز میننگ فل جو ہے وہ ٹاکس ہوئی وہاں پر. اس سے پہلے پورا ایک گراؤنڈ تیار تھا، 7 راؤنڈز آف ٹاکس طالبان کے ساتھ ہوئے ہیں، اور طالبان اب یہاں پر آئے ملیں گے عمران خان صاحب کے ساتھ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کمپلیکسڈ ہے، کمپلیکیٹڈ سولوشن ہے افغان ایشو کا، اور اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں اٹیچ بھی ہیں. دیکھیں امریکہ کے ساتھ جو مسئلہ ہے ہمارا اسٹریٹجک ہماری پارٹنرشپ نہیں ہے. بدقسمتی سے اس ریجن کے اندر امریکہ کی انڈیا کے ساتھ ہے، اور وہ بہت ساری اس کی ریزننگ ہے. لیکن ہمارا جو تعلق ہے، جو عمران خان صاحب وہاں پہ کہہ رہے تھے، جو ہماری ملٹری لیڈرشپ کا بھی پیغام ریسنٹ پاس کے اندر گیا ہے کہ تعلقات پاک US ٹائز جو ہیں اس کا فساد امداد پہ نہیں، باہمی ٹرسٹ پہ بننا چاہیے، اعتماد پہ بننا چاہیے. اس سے ہمیں ہوگا کیا ماریا؟ اس سے ہمیں کئی فائدے ہوں گے. جب وہاں سے ہمیں کانفیڈنس ملے گا تو امریکہ بینگ سپر پاور، تو ہمیں پوری انٹرنیشنل کمیونٹی سے وہ تانے تشنے اسکیپ گورڈ نہیں بنایا جا سکے گا. گو کہ ہماری ماضی میں غلطیاں نہیں ہیں، لیکن اس کا خمیازہ ہمیں ابھی بھی بھگتنا پڑتا ہے. تو وہ آپ کانفیڈنس آپ گین کریں گے، انٹرنیشنل کمیونٹی سے آپ کی انویسٹمنٹ بڑھے گی. اور اگر افغانستان کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے جو بے حد قریب ہے، کیونکہ ریجنل پاور جو ہیں چائنا، رشیا، ایران سب آن بورڈ ہیں. پھر امریکہ جو ہے دیکھیں صرف ایک مسئلہ ہے
کہ اگر جلد بازی میں کیا فیصلہ ٹرمپ نے اور اپنے ٹویٹ کے ذریعے کیا تو پھر تو معاملہ سارا بگڑ جائے گا، پوری بساط پلٹ سکتی ہے۔ لیکن جو اوباما کے زمانے میں غلطی کی تھی اوباما نے کہ انہوں نے ریجنل پاورز کو اس پورے پروسیس میں نہیں شامل کیا تھا، اس دفعہ وہ غلطی نہیں ہو رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت قریب ترین ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق 2 بڑے جو معاملات ہیں جس پہ معاملہ اٹکا ہوا ہے آلموسٹ طے ہو گیا ہے۔ ایک تو امریکی افواج کا مرحلہ وار انخلاء، اس کا ٹائم فریم 2 سال جو ہے وہ امریکی کہہ رہے ہیں طالبان کو، جو ہماری بات ہوئی ہے طالبان سے، طالبان نے کہا ہے کہ 9 ماہ کے اندر آپ کیجئے اور تاکہ ہمیں فیس سیونگ ملے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کمپلیٹ سیز فائر کا اعلان کریں، طالبان کہتے ہیں اگر ہم سیز فائر کا اعلان کر دیں گے تو گراؤنڈ پہ جو ہمارے کمانڈرز ہیں وہ ہمارے خلاف ہو جائیں گے اگر ذرا سی اونچ نیچ ہوئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تھوڑا سا مسئلہ رہتا ہے اور میں سمجھتا ہوں پیچیدہ ہے لیکن حل ہو سکتا ہے، اور افغان حکومت بھی اب آن بورڈ آئی ہے، مجبوری کے طور پر آئی ہے۔ اشرف غنی یہاں پر آئے تو میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں کے اندر یہ جو ہم سیاسی مسئلے میں اٹکے ہوئے ہیں بہت کچھ ڈیپینڈ کرے گا آن دی آؤٹ کم آف افغان ایشو۔ اگر ادھر بریک تھرو ہو جاتا ہے تو پھر بلے بلے ڈومیسٹک فرنٹ پہ بھی پاکستان کی اور انٹرنیشنل فرنٹ پہ بھی اور معاشی مسائل بھی بے حد ہمارے اس کے ایونیوز کھل جائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہی ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اب ایسا مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد جب حاضر ہوتے ہیں تو گفتگو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ مزید صاحب کی جانب جاؤں گی۔ مزید صاحب جس طرح ابھی ویسا بات کر رہے ہیں کہ اگر طالبان کا اور افغانستان کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں تو ڈومیسٹک انٹرنیشنل فرنٹ پہ بلے بلے جو ہے وہ ہو جائے گی، اس سب میں آپ کو اپوزیشن کہاں کھڑی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے؟ آج LCD AC اتارنے کے جو ہیں وہ ڈائریکٹیوز آ گئے، ساتھ ہی ساتھ ویڈیو تو آ گئی لیکن کورٹ کوئی جو ہے وہ نہیں جانے کے لیے تیار، مریم بی بی ری ٹرائل میں بھی نہیں جانا چاہتی، کورٹ کو بھی اپروچ نہیں کرنا چاہتی، تو اپوزیشن اور بالخصوص اس وقت نواز شریف صاحب کا فیوچر کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیے نواز شریف صاحب کا فیوچر جو ہے وہ ظاہر لنکڈ ہے ان کی اپیل سے۔ اب یہ جو ویڈیو اسکینڈل کی جو بھی لیک ہوئی ہے اور جو سپریم کورٹ نے جس کو ٹیک اپ کیا ہے، اس کی ڈیٹ اب جو نیکسٹ ہیئرنگ ہے اور میاں صاحب کی اپیل کی ہیئرنگ جو ہے وہ قریب ہے، اور یہ بڑی سگنیفیکنٹ بات ہے۔ اور جو ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں ٹھیک ہے ارشد ملک صاحب کو شاید لگتا ہی ہے کہ ارشد ملک صاحب بھی اپنے دفاع میں بہت کچھ وہ کہہ گئے ہیں، اور مجھے لگ رہا ہے کہ تھوڑا سا بیلنسنگ وہ معاملہ لگ رہا ہے مجھے۔ اب پتہ نہیں باہر سپریم کورٹ میں معاملہ ہے، اس سے ہم زیادہ نہیں کر سکتے۔ دیکھیے جہاں تک افغانستان کا مسئلہ ہے، ایک سال میں آج سے 1 سال پہلے پاکستان میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کس طریقے سے دیکھا جاتا تھا اور آج کس طریقے سے دیکھا جا رہا ہے۔ آج تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان میں جو ہے وہ اس کی ریٹنگ جو ہے وہ اگر ٹاپ ٹرینڈ میں ہے تو انڈیا میں بالکل لو ہے اس میں۔ تو عمران خان کے لیے 2 ہی مسئلے ہیں، اگر وہ افغانستان کا مسئلہ کسی طرح حل کروا پائے اپنے ٹینیور میں اگلے 2 سال کے عرصے میں، اور وہ ایسا حل کر پائے کہ جس سے تمام فریق جو ہے وہ مطمئن ہوں، تو ظاہر ہے اس کا کریڈٹ عمران خان کو بجا طور پہ جائے گا۔ لیکن اس کے دوسرے کانسیکوینسز بھی ہیں کہ اگر وہ ایسا نہیں ہو پایا اور چیزیں زیادہ خراب ہوئیں تو عمران خان صاحب کو سیاسی طور پہ بھی نقصان ہوگا۔ اور دوسری بات یہ کہ ابھی تک جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کشمیر کے حوالے سے بات کی ہے اسے انہوں نے ڈینائی نہیں کیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں پاکستان کو ایک ایج حاصل ہے۔ مودی صاحب نے خود بھی نہیں کیا۔ مودی صاحب نے خود بھی نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ کہ کچھ نہ کچھ اس میں ویٹیج ہے اس بات کے اندر، کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوئی ہے کشمیر کے حوالے سے، ورنہ کیٹیگوریکلی مودی صاحب کا بھی آ جاتا۔ مودی صاحب بھی جو ہے وہ ٹویٹر پہ کافی ایکٹیو ہیں، تو ان کا بھی انڈیا کا بھی گارڈڈ ریئیکشن آیا ہے، مودی صاحب کا نہیں آیا۔ ٹرمپ اپنی جگہ تو ضرور کشمیر پہ کچھ چیزیں لگتا یہ ہے کہ کوئی فارمولا انڈر کنسیڈریشن یا ڈسکشن ضرور ہوگا۔ تو کشمیر کا مسئلہ اگر
किसी हद तक, चाहे वो मुशर्रफ फार्मूला हो या दूसरा फार्मूला हो, वो उसमें कोई चीज़ आगे बढ़ती है पॉजिटिवली तो उसका फायदा भी सियासी तौर पर। देखिए बिलावल भुट्टो ने बड़ा क्लेवर मैच्योर्ड बयान दिया था इस हवाले से, तो बिलावल भुट्टो ने तो उस बैलेंस को बरकरार रखा है कि अगर इशू ओरिएंटेड चीज़ें होती हैं इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में तो उनका स्टेटमेंट जो है वो अपनी जगह रहेगा और वो गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे उन इशूज़ के ऊपर, और ये एक अच्छा बयान है। जो इमरान खान का असल क्लैश है वो फिर मैं कहूँगा कि वो नून लीग से ही है। नवाज शरीफ को सज़ा होती है, नवाज शरीफ सियासी तौर पे आउट हो जाते हैं, लेकिन नवाज शरीफ जब तक पाकिस्तान के अंदर हैं, नवाज शरीफ का एक बयान जो है वो मुस्लिम लीग नून का नैरेटिव सेट करता है, बाकी कोई चीज़ सेट नहीं करती। और मरियम नवाज शरीफ की आवाज़ है, मरियम नवाज शरीफ का फेस है, तो लिहाजा मरियम नवाज ही मुस्लिम लीग नून की पॉलिटिक्स को लगता ये है कि आगे बढ़ाएंगी। अब मरियम नवाज के साथ भी अगर जो है वो उनकी अपील भी रिजेक्ट हो जाती है, वो भी आउट हो जाते हैं, तो फिर सूरत हाल में तब्दीली आएगी, फिर शायद मुस्लिम लीग नून में कुछ क्रैक्स आ जाएं। राइट अच्छा, अवैस साहब की तरफ जाऊंगी। अवैस साहब ये बताइए कि अभी जिस तरह बात कर रहे हैं, मज़हब कह रहे हैं कि जो इस वक्त मरियम नवाज और जो इस वक्त नवाज शरीफ साहब का जो आई बिलीव, अवैस साहब को क्या, अवैस साहब आवाज़ आ रही है आपको? अच्छा अवैस साहब हमें नहीं सुन पा रहे। अच्छा मज़हब, कमिंग बैक टू नवाज शरीफ, अब आप जिस तरह बात कर रहे हैं कि बिल्कुल अपील का भी एक उनका जो है वो टाइमिंग की आपने बात की, लेकिन एट द सेम टाइम अगले दिन जो हम देख रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो स्टेटमेंट्स आई वीज़ावी जो हाई कोर्ट की अपील है, उसमें उन्होंने कैटेगोरिकली पूछा कि क्यों नहीं, और बड़ा उनको हैरानगी हुई कि अभी तक हाई कोर्ट में अपील जो है वो नहीं हो रही। मरियम साहिबा से पहले क्योंकि नून लीग का मौक़िफ़ रहा कि जी आप प्रेस को शायद बहुत जल्दी है, हम जाएंगे, हम अपना टाइम देख रहे हैं, अब उन्होंने कैटेगोरिकली कह दिया रीट्रायल में भी नहीं जा रहे और इस फैसले को नल एंड वॉइड जो है वो डिक्लेयर किया जाए। ऑब्वियसली उनकी विशेस पे तो चीज़ें जो है वो नहीं चल सकती। क्या आपको मंतक क्या लग रही है, क्यों नहीं जा रही नून लीग जो है वो अदालतों का सामना क्यों नहीं कर रही? और ये सिर्फ एक केस नहीं है, इवन वो जो सहाफ़ी का केस है, डेविड का केस है, वहाँ पे भी इसी तरह लग रहा है कि कुछ अदालत का दरवाज़ा खटखटाने से कासिर है नून लीग। देखिए अगर वो नहीं जाते हैं, जिस तरह डेली मेल के खिलाफ शहबाज शरीफ साहब ने जो दावे किए हैं, अगर वो उस हवाले से नहीं जाते हैं तो जाहिर है नून लीग कॉर्नर होती रहेगी, नून लीग को जो है वो नुकसान होता रहेगा। आप जो कुछ भी कहें, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है नवाज शरीफ साहब के लिए भी और मरियम नवाज साहिबा के लिए भी कि उनकी अपील का जो फैसला है वो उनके हक़ में हो, चाहे कम से कम मरियम नवाज के हक़ में हो। और जो सूरत हाल लगती है कि शायद अगर लीनियंट व्यू मरियम नवाज के हवाले से लिया जाता है तो नवाज शरीफ अगर सियासत से उस तरीके से प्रैक्टिकली आउट भी हो जाते हैं तो नवाज शरीफ साहब के लिए घाटे का सौदा नहीं होगा, क्योंकि अगर मरियम नवाज प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में रहती हैं तो जो उनकी सियासी विरासत है वो अपनी जगह बरकरार रहेगी। लेकिन अगर मरियम नवाज साहिबा भी आउट हो जाती हैं तो फिर सूरत हाल ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। फिर नून लीग के लोगों के अंदर जो है ये सवाल उठेगा कि जी अगर नवाज शरीफ भी आउट हो जाते हैं और शहबाज शरीफ भी आउट हो जाते हैं और हमजा शहबाज भी आउट हो जाते हैं, मरियम नवाज भी, तो फिर उनके पास एक ऑप्शन रहेगा कि जी या तो हम पीटीआई की तरफ देखेंगे लोग या फिर क्यू की तरफ देखेंगे, जो पुराने मुस्लिम लीगी हैं वो हो सकते हैं क्यू की तरफ देखें। लेकिन इस पे मज़हब अगर इजाज़त दें, मैं ज़रा अवैस साहब की तरफ भी जाना चाहती हूँ कि प्रोग्राम बिल्कुल थोड़ा सा रह गया। जो भी बात कर रहे हैं मज़हब साहब, उसमें माजी में भी हमने देखा, लेकिन उसके लिए कहा जाता है कि सारा शरीफ खानदान या सियासत से बाहर था या मुल्क से जो है वो बाहर था। अब इन दोनों सूरत हाल के लिए इस वक्त अगर मुल्क से भी उनको बाहर भेजना है तो जाहिर है कोई डील होगी या ढील होगी, उसके लिए इमरान खान साहब तैयार नहीं है। अगर PMLN को तोड़ना है तो अवैस साहब फिर क्या, मतलब किस तरह जो है वो आगे मूव करना चाहिए? इमरान खान साहब की स्ट्रैटेजी आप क्या समझते हैं, किस तरह डील करना चाहिए? इससे ऑब्वियसली पॉलिटिकल इंतशार भी कम होगा मुल्क में। देखिए मैं समझता हूँ कि PMLN को तोड़ना एक एज अ पोलिटिकल फोर्स बाय पोलिटिकल फोर्स इज अ लेजिटिमेट वे टू डू इट, बट अगर इलेजिटिमेट तरीके से, अगर आप अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से करना चाहेंगे तो वो नहीं होगा। क्योंकि इस दफ़ा नवाज शरीफ, जो हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है कि माजी में टूट फूट जब हुई, जब ये मुआहदा करके गए, मजबूरी के तहत किया, समझौते के तहत किया, किसने कराया वो एक अलग बहस है। इस दफ़ा मरियम जो नवाज शरीफ को वापस लेकर आई वो इसी वजह से लेकर आई थी कि यहाँ पर रहेंगे, पार्टी नहीं टूटेगी। नवाज शरीफ साहब का पार्लिमानी पॉलिटिकल करियर इज़ ओवर,
وہ 3 دفعہ منتخب ہو چکے وزیر اعظم. انہوں نے ہی ہیز پلیڈ ہز اننگز. ان کی جو بیٹ ہے, پولیٹیکل بیٹ ہے, وہ ہے مریم نواز. اور اگر ڈیل کوئی بھی ایک لائن پہ ہو سکتی ہے تو وہ مریم کے پولیٹیکل سروائیول کے لیے ہو سکتی ہے. اب مریم جس ہارش سٹانس کے ساتھ جا رہی ہیں, جس طرح ان کے ون لائنرز ہیں, جس طرح وہ ٹون, جو ان کا ٹیکسچر جو پوری اس کا پولیٹیکل ڈسکورس کا ہے, وہ شہباز شریف ہوں چاہے دوسرے لوگ ہوں, خواجہ آصف ہوں, ان سے کمپیٹیبل نہیں ہیں. تو نون لیگ کے اندر مریم نواز صاحبہ کو اتنی ڈگنگ کرنی پڑے گی کہ یہ ڈسکورس اس کی بنیادوں میں بیٹھ جائے اور پھر سے پودا نکلے, پھر درخت بنے. تو میں سمجھتا ہوں اسی وجہ سے نون لیگ کے رینکس اینڈ فائلز میں گو کہ وہ پولیٹیکلی ابھی انٹیکٹ آپ کو فورس نظر آ رہی ہے, ان لائک پاسٹ کے, وہ ابھی ایک ڈیوائیڈڈ سوچ کے حساب سے اور کہیں نہ کہیں کنفیوز نظر آ رہی ہے, کیونکہ لیڈرشپ میں کنفیوژن موجود ہے. لیڈرشپ میں کنفیوژن ہے. I'll have to end it there. اویس صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. مزید صاحب آپ کا اور ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ you made time for the program. We'll see you on Monday. Good night and Allah Hafiz.